بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے۔ آج ہم آپ کو یہ نہر، چھوٹی سی نہر ہے، اس کی ویڈیو دکھاتے ہیں۔ یہ بارش ہوئی ہے اور بارش کے بعد اس کا پانی کا کلر بالکل مٹی کی طرح ہو گیا ہے، تو آئیے آپ کو وہ دکھاتے ہیں۔ اس سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو نہیں کیا، میری ان سے التماس ہے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ سب دوستوں تک پہنچ سکے۔ یہ دیکھیں جی، یہ نہر ہے اور سامنے پہاڑ ہیں، سبزہ باغات۔ یہ ہے کالا کوٹ کی ایک چھوٹی سی نہر، ہم نے اونچے اونچے پہاڑ ہیں۔ چلیے اللہ حافظ۔